السلام علیکم گائز، یہ میرا فرسٹ بلاگ ہے اس چینل پہ، تو آج میں آیا ہوں اپنے گاؤں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ یہ سن سیٹ ہو رہا ہے یہاں پر، اور وہ جو سامنے بندے جا رہے ہیں اس کے پاس جو ہے ایک گراؤنڈ جہاں پر روزانہ ٹورنامنٹس ہوتے رہتے ہیں. یہ ساری جو اب بھی ہے یہاں پر گندم ہے، یہ بھی کاٹنے لائق ہو چکی ہے. وہ سامنے اس کے درمیان جو ہے گھر بنا ہوا ہے، لگتا ہے یہ ان کی اپنی فصل ہے. اور یہ یہاں پر جو ہے یہ پہلے پورا یہاں پر پانی ہوتا تھا، اسے ہمارے جو ہے زبان میں خڑ بولتے ہیں. اور یہاں پر جو وہ آپ کو جو پہاڑ دکھائی دے رہے ہیں اس کے درمیان بالکل مڈ میں جو ہے ایک نیا ڈیم بنا ہے جس کا نام کنڈل ڈیم ہے. آپ گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں گوگل پہ، اور جس کی وجہ سے یہاں پر پانی جو ہے روک دیا گیا ہے اس جگہ پہ. اور یہ جو ہے سارا بالکل ہمارا دیسی ماحول ہے اس ٹائم. اب اور یہ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ولیج دیسی لوگ ہیں یہاں کے، جو سن سیٹ ہونے کے بعد مغرب ہونے کے بعد جو ہے یہاں پر جو ہے بالکل غائب ہو جاتے ہیں، سناٹا چھا جاتا ہے اس جگہ پہ. اور بس اس ٹائم جو ہے یہاں پر خطرے بھی ہوتے ہیں گیدڑ میدڑوں کے، یہ کیونکہ یہ سارا جو ہے علاقہ جنگل کا علاقہ ہے. سو ملتے ہیں پھر نیکسٹ بلاگ میں، تب تک اللہ حافظ.